আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি ওয়াহদাহু ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা মান লা নাবিয়্যা বা'দাহু আম্মা বা'দ। ফাকাদ ক্বালা আল্লাহু তাবারাকা ওয়া তাআলা ফী কালামিল মাজীদ ওয়াল ফুরকানিল হামীদ, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ক্বাদ আফলাহাল মুমিনুন আল্লাযীনা হুম ফী সলাতিহিম খাশিউন। मोहतरम सामीन व सामियात, नाज़रीन व नाज़रात, आज 17वां सबक इमाम इब्न हजर रहमतुल्लाह की किताब बुलुगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम का आपके सामने पेश किया जा रहा है। आज का जो सबक है वो किताब सलात का 5वां बाब, باب الحس على الخشوع في الصلاة, نماز میں خشوع و خضوع پر ترغیب کے بیان میں۔ قرآن مجید کی آپ کے سامنے ایک آیت تلاوت فرمائی، دو آیت تلاوت فرمائی، جو سورہ مومنون کی آیت ہے 18 پارے کے ابتدا کے اندر۔ اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون، یقیناً مومن کامیاب ہو گئے۔ کس طرح کے مومن؟ اللہ رب العالمین نے اس کے بعد مومنین کے چند اوصاف بیان فرمائے، ان میں سے پہلا وصف جو بیان فرمایا الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کہ وہ مومن کامیاب ہو گئے جو اپنی نماز کے اندر خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں۔ گویا معلوم ہوا کہ نماز کو خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھی جائے تو اللہ رب العالمین کو انتہائی زیادہ پسند ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے والے کو کامیاب مومن کہا ہے۔ اور آج کا جو سبق اسی کے تعلق سے ہے کہ نماز میں خشوع و خضوع کس طرح رکھا جائے، آئیے حدیث آپ کے سامنے پیش کی جائے۔ اس سے پہلے میں خشوع و خضوع کے تعلق سے واضح کر دوں۔ دیکھیے، بہت سارے لوگ یہ سنتے ہیں خشوع خضوع، خشوع خضوع، یہ کئی لوگ اس زبان سے سنا ہوگا، لیکن شاید بہت سارے ایسے ہیں جن کو اس کا مطلب معلوم نہیں خشوع خضوع کیا چیز ہے۔ خشوع خضوع کہتے ہیں عاجزی کو، خشوع خضوع کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو کمتر سمجھنا اور اللہ رب العالمین کو بڑا سمجھنا، یعنی کبر کی صفت سے ہم باہر آ جائے، اسی کا نام خضوع ہے۔ خشوع و خضوع ایک اللہ رب العالمین کا خوف اپنے دل کے اندر بٹھا لے، خشیت الہی اپنے دل کے اندر ہو۔ اور خشوع و خضوع کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ ہم نماز میں ہم وہی حرکت کریں جو حرکت اللہ رب العالمین نے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلائی ہے، نماز میں یہ ہمیں کرنا ہے، اس سے زیادہ ہم اگر حرکت کرتے ہیں تو خشوع و خضوع کے خلاف ہے۔ نماز کے اندر تاک جھاک کرنا، ادھر ادھر کرنا، کھنجلی کرنا، خوب ہلنا ڈولنا، یہ بھی خشوع و خضوع کے خلاف ہے۔ جیسے ایک بادشاہ کے سامنے ایک عام انسان کھڑا ہوتا ہے تو بڑے ہی عاجزی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اسی طرح سے اس وقت کہا جاتا ہے کہ بڑی عاجزی کے ساتھ انسان کھڑا ہے۔ تو اللہ رب العالمین تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جب اس کے سامنے کھڑا ہونا ہو تو اس وقت ہماری کیفیت کیا ہونی چاہیے، وہ ہمیں خود اس پر سوچنا چاہیے۔ اور ہماری کیفیت انتہائی زیادہ اللہ رب العالمین کے سامنے جب ہم کھڑے ہو تو ہماری جو شکل و صورت، ہمارا کھڑے رہنا، اور ہم وہاں پر ایسی حالت میں کھڑے رہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے اور ہم سے راضی ہو کر ہماری عبادت قبول فرما لے۔ اگلی روایت 187 نمبر کی روایت ہے، یعنی اس سے پہلے 186 روایت ہم پڑھ چکے ہیں، آج 187 نمبر کی روایت اس کتاب کی۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یصلی الرجل مختصرا، متفق علیہ۔ حضرت ابو حدیث کے راوی
کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ آدمی نماز میں اپنے کلہو کے اوپر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہو۔ واللفظ لمسلم، اور مسلم کے الفاظ، ومع، یہ جو روایت آپ کے سامنے پیش کی بخاری مسلم دونوں کے الفاظ ہیں، لیکن یہ جو الفاظ جو پیش کیے وہ مسلم کے الفاظ ہیں، اور اس کا معنی بیان کیا گیا مختصراً کا، ان یجعل یدہ علی خاصرتہ، کہ اپنے ہاتھ کو اپنے کلہو پر رکھنا، یعنی یہ پسلے کے نیچے کا جو حصہ ہے اور سرین کا، یعنی نیچے کا جو حصہ سرین کے اوپر کا اور پسلے کے نیچے کا جو حصہ ہے یعنی درمیان کا، اسی کو کہتے ہیں کلہا، اور اسی کو وہیں پر ہاتھ رکھنے سے منع کیا گیا ہے۔ بخاری شریف کے اندر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت موجود ہے، وہ ہے ان ذلک فعل الیہود، کہ یہ جو فعل ہے یعنی یہاں ہاتھ رکھ کے ایسے کھڑا رہنا، یہ یہودیوں کی علامت ہے، یعنی یہ یہودیوں کے فعل ہے، اس سے بچنے پر ابھارا گیا ہے۔ اور ایک بات یہ کہی گئی ہے کہ اس طرح سے کھڑا رہنا یہ متکبروں کی علامت ہے، اور متکبر حضرات اس طرح سے کھڑے رہتے ہیں، تو اس کے اندر تکبر نظر آتا ہے اور تکبر جھلکتا ہے، اور نماز کے اندر ہمیں عاجزی اور انکساری اور خشوع خضوع ہونا کے یہ خلاف ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے۔ اور ایک بات بتائی گئی ہے کہ جب معاشہ کی روایت میں کہ یہ یہودیوں کا فعل ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان من تشبہ بقوم فمنہم، کہ جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی انہیں میں سے، ابو داؤد کی روایت، تو اس فعل سے، اس کام سے یہودیوں کی مشابہت بھی آتی ہے، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی سے منع کیا ہے۔ اگلی روایت 188 نمبر کی روایت ہے، وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا قدم العشاء فابدؤوا به قبل ان تصلوا المغرب، متفق علیہ۔ بخاری مسلم دونوں کے الفاظ کے ساتھ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، کیوں بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قدم العشاء، عشاء سے مراد یہاں پر رات کا کھانا ہے، جب رات کا کھانا پیش کیا جائے یعنی تیار ہو جائے، تو فبدعو بھی اسی سے شروع کرے، یعنی اس کو پہلے کھائے، قبل ان تصلوا المغرب، مغرب کی نماز پڑھنے سے پہلے، یعنی مغرب کی نماز سے پہلے اگر کھانا تیار ہو جاتا ہے تو پہلے کھانا کھائے، اس کے بعد مغرب کی نماز ادا کیا جائے۔ یہ بخاری مسلم دونوں کے الفاظ۔ تو اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عشاء سے پہل، اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت بیان کی گئی کہ آپ عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو اور عشاء کے بعد بات کرنے کو ناپسند کرتے تھے، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ سارے اعمال اور سارے کام عبادات کو ختم کرنے کے بعد آپ کا کام جو ہوتا تھا وہ سونے کا کام ہوتا تھا۔ تو گویا معلوم ہوا کہ اگر عشاء کے بعد انسان سو رہا ہے، اور اگر مغرب کے بعد یا عشاء سے پہلے کھانا کھاتا ہے، تو کھانے کے بعد جب انسان سوئے گا تو کافی تکلیف ہو سکتی ہے۔ بیماریاں آج کل نئی نئی بیماریاں آ رہی ہے، آج ایسے ایسی بیماری ہر انسان یا اکثر و بیشتر انسانوں کے اندر پیٹ کی تکلیف ہوتی ہے، گیسٹرول ہے، اس کے علاوہ نہ جانے کون کون سی بیماریاں پیٹ کو لے کر جنم لے رہی ہے۔ اس کی اہم وجہ یہی ہے کہ آج رات میں لیٹ سے کھانا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مغرب سے پہلے اگر کھانا تیار ہو تو اس کو مغرب سے پہلے کھا لینا چاہیے، اور یہ پہلے کے زمانے میں عمومی طور پر گاؤں وغیرہ کے اندر یہ عادت پہلے تھی۔ ابھی بھی بہت سارے احباب ایسے ہیں جو مغرب سے پہلے کھانا کھانے کے عادی ہے، اور اس سے ایک بات آپ کو معلوم ہوتی ہے، افطاری کا جو وقت ہے وہ مغرب کی نماز سے پہلے ہے، یعنی مغرب کی اذان ہو جائے اس کے بعد افطاری کا وقت ہے، تو اس سے معلوم یہ بھی ہوتا ہے کہ مغرب سے پہلے رات کا کھانا یہ زیادہ ہمارے لیے مناسب اور بہتر ہے، اور ہمارے لیے یہ فائدہ مند بھی ہے، لیکن اس کو ہم لازم نہیں قرار دے سکتے اور فرض نہیں قرار دے سکتے۔ اگر کھانا تیار ہے اور بھوک لگی ہے تو پہلے کھانا کھائے پھر مغرب نماز پڑھے، لیکن جن کی عادت رات میں کھانے کی ہوتی ہے وہ رات میں کھا سکتے ہیں، اس سے یہ نہیں ہوتا کہ مغرب بعد ہی کھانا کھا کے فرصت پالے۔ یہ ایک طریقہ بتلایا گیا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عادات میں سے تھا، اور یہ ہمارے لیے اس کے اندر فائدہ ضرور ہے۔ اگلی روایت، اور ایک بات کہ اگر ہمیں بھوک لگی ہوئی ہے اور ہم نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں گے
تو ہمیں بھوک ستائے گی اور نماز میں خشوع خضوع نہیں رہے گا، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھانا تیار ہو تو پہلے نماز پڑھ لو۔ اگلی روایت 189 نمبر کی روایت ہے، 189۔ وعن ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام احدکم فی الصلاۃ فلا یمسح الحسا فان الرحمہ تواجہھا تواجہہ۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قام احدکم فی الصلاۃ، کہ جب تم میں سے کوئی شخص نماز میں کھڑا ہو یعنی نماز قائم کرے، فلا یمسح الحسا، تو وہ اپنے پیشانی کے پاس جو نیچے کنکری آ رہی ہے اس کو صاف نہ کرے یعنی اس کو نہ ہٹائے، فإن الرحمة تواجهه، یقیناً رحمت اس کی طرف متوجہ ہے یعنی اللہ کی رحمت اس کی طرف نماز کی طرف اتر رہی ہے، تو اس کے صاف کرنے سے رحمت بھی اس سے الگ ہو جائے گی۔ اس روایت کو 5 کتابوں میں نقل کیا گیا ہے، احمد، امام احمد نے، ابو داؤد نے، امام ترمذی، امام نسائی، ابن ماجہ نے بھی، اور اسے صحیح سند کے ساتھ روایت کیا ہے۔ وزاد احمد، امام احمد نے کچھ زیادہ کیا ہے، واحدۃ کا لفظ استعمال کیا ہے یعنی اگر زیادہ ہی تکلیف ہو تو ایک مرتبہ اس کو صرف صاف کر لے، زیادہ نہیں، اور ایک اور الفاظ اودع یا پھر چھوڑ دے، یعنی ایک بار استعمال کر کے چھوڑ دے یا پھر اس کو اپنی حالت پہ ہی رہنے دے، اس کا دونوں مطلب بیان کیا گیا ہے۔ وفی صحیح، اور صحیح کی روایت کے اندر حضرت معقب نے اسی طرح کی ایک روایت نقل کی ہے، اور وہ روایت اس کے اندر کچھ علت بیان کی گئی ہے، یعنی اسی طرح کی ایک روایت اور ہے جو معقب سے ہے، نحو بغیر تعلیل، وہ تعلیل کے ساتھ نہیں ہے، یعنی اس کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی تعلیل اور علت موجود نہیں ہے بلکہ وہ روایت صحیح ہے۔ تو اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے اگر سجدہ گاہ کے اوپر یعنی جہاں سجدہ ہمیں کرنا ہے وہاں پہ کچھ اگر چیز پڑی ہوئی ہے تو پہلے فرصت میں یہ ہے کہ تھوڑا صبر کر لے اور نماز سجدہ کر لے، اگر زیادہ ہی چبھنے والی چیز ہے تو ایک مرتبہ تھوڑا سا وہاں سے ہٹا دے اور اپنے نماز میں پھر مشغول ہو جائے، اگر زیادہ کرتے ہیں تو نماز میں خشوع خضوع ختم ہو سکتا ہے اور نماز میں حرکت بڑھ سکتی ہے، اور ضرورت پیش آنے پر تھوڑا سا کرنے کی گنجائش ملی ہے تو اس سے آج کل بہت سارے لوگ ایسا ہے پورے نماز کے اندر کچھ اگر سامنے تھوڑا سا بھی آ گیا تو اس کے ساتھ پوری نماز اس کے اندر لگ جاتا ہے صاف صفائی کرنے کے اندر، اس طرح نہیں ہونا چاہیے بلکہ سجدہ کر لینا چاہیے۔ اور بغیر تعلیل اس کا ایک مطلب یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس روایت میں رحمت الہی اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے، اس کا تذکرہ نہیں ہے۔ اگلی روایت 190 نمبر روایت ہے، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الالتفات فی الصلاۃ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہتی ہے میں نے پوچھا التفات کے بارے میں، یعنی التفات ادھر ادھر جھانک تاک کرنے کے بارے میں، فی الصلاۃ نماز میں، فقال تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہو اختلاس یختلسہ الشیطان من صلاۃ العبد، وہ اختلاس ہے یعنی شیطان کا جھپٹا مارنا، یعنی شیطان جو وساوس پیش کرتا ہے اور شیطان کی طرف سے ہمارے نماز میں خشوع خضوع کو دور کرنے کی کوشش ہوتی ہے اور ہمارے نماز کے اندر کئی طرح کی چیزیں خلل پیدا کرنے والی آ جاتی ہیں، تو یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، شیطان بندے کی نماز میں جھپٹا مارتا ہے۔ یہ بخاری کی روایت ہے، اور ترمذی شریف کی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول روایت وہ صحیح روایت ہے، ایاک والالتفات، کہا فی الصلاۃ نماز میں التفات سے بچو، فإنہ ہلاکۃ، کیونکہ وہ ہلاکت ہے، فإن کان لا بد فی التطوع، اور آگے کہا اگر انتہائی زیادہ ضرورت پیش آ جائے اور مجبوری کی صورت آ جائے تو نوافل میں ایسا کیا جا سکتا ہے، وہ بھی نفل نمازیں فرض میں نہیں، وہ بھی انتہائی ضرورت یعنی ایسی ضرورت پیش آ جائے کہ جس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہ ہو، کوئی چارہ نہ ہو تب جا کر تھوڑا سا التفات یعنی دیکھ سکتے ہیں، لیکن فرض نماز کے اندر اس سے بالکل اجتناب ہونا چاہیے۔
और बहुत सारे अहबाब की आदत बन जाती है कि नमाज में ताक झाक करते रहते हैं, तो इससे बचना चाहिए। तो इतनी इजाज़त मिली है कि अगर ज़रूरत और मजबूरी के तहत नफल नमाज के अंदर कर सकते हैं। अगर हम इधर उधर झाँकना ताकना शुरू कर देते हैं तो शैतान को वहीं से मौका मिल जाता है और शैतान हमारे नमाज में खलल पैदा करना शुरू कर देता है। और इल्तिफात के अंदर एक चीज़ ख्याल रहे कि सिर्फ नज़र के ज़रिए से, यानी जो नफल नमाज में करना है सिर्फ नज़र इधर से उधर हो जाए काफ़ी है, पूरी गर्दन को ऐसे मुड़ करके इधर देखना ये दुरुस्त नहीं है। अगली रिवायत 191 नंबर की रिवायत है, وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا کان احدکم فی الصلاۃ فانه یناجی ربه فلا یبسقن بین یدیه ولا عن یمینه ولکن عن شماله تحت قدمه، کہ جب تم میں سے کوئی شخص نماز میں ہو، یعنی جو شخص تم میں سے جب بھی کوئی ہوتا ہے نماز میں، گویا وہ اپنے رب سے मुनाजी कर रहा है, नहीं बात कर रहा है, सरगोशी कर रहा है, यानी अपने रब से बात कर रहा है, तो फला यबसुकन्ना बैन यदैही वला अन यमीनी, तो अपने सामने यानी किबला की तरफ ना थूके और ना अपनी दाहिनी जानिब थूके, राइट साइड और सामने किबला की तरफ ना थूके। तो अगर थूकने की जरूरत पेश आ जाए वला किन अन शिमालिही तहत कदमिही, लेकिन ज़रूरत पेश आ जाए तो अपने बाएँ तरफ अपने पैर के नीचे थूक ले। ये बुखारी मुस्लिम दोनों के अल्फाज हैं, यानी दोनों के अंदर रिवायत मौजूद है। और एक रिवायत है औ तहत कदम ही, या फिर औ तहत, यानी लफ्ज़ औ के अन शिमाल ही के बाद औ का लफ्ज़ इस्तेमाल है, यानी उस रिवायत के अंदर यह है कि या तो अपने बाएं तरफ थूके या फिर अपने पैर के नीचे थूके, यानी अपने बाएं पैर के नीचे थूक ले। तो इस हदीस से जो मालूम होता है वही बात मालूम हुई कि नमाजी नमाज में अल्लाह से गुफ्तगू करता होता है और अल्लाह की रहमत जो सामने से आती है तो उस वक्त ऐसी हरकत ना करे, और दाहिनी तरफ जो फरिश्ते होते हैं अच्छे अमाल और नेकी अमाल रखने वाले होते हैं उनको तकलीफ़ हो सकती है, इसलिए ऐसी हरकत ना करें। और बाएं तरफ थूकना, आजकल कालीन वाली मस्जिदें हैं, अब अच्छे फर्श है तो इससे बचना चाहिए। अपने पास कुछ रुमाल वगैरह रखें और उस रुमाल के अंदर अगर ज़रूरत पेश आ जाए तो निकाल लें, मस्जिद में ना थूक दें। क्यों, और उस ज़माने में मस्जिद कच्ची हुआ करती थी, मट्टी की हुआ करती थी, अगर थूक दे कोई इंसान तो वो उसको मट्टी ज़र्ब कर लेती और उस जज़ब हो जाता और ज़मीन में वो चीज़ मिल जाया करती थी, अब ऐसा मुमकिन नहीं है। मुहद्दिसीन ने एक बात और बयान की है और शारहीन ने कि ये सिर्फ नमाज के लिए नहीं बल्कि नमाज के अलावा में भी किबले की तरफ थूकना मना है, कुछ अहादीस में इसकी वजाहत आई है, और दानी जानिब भी आम तौर पर भी थूकने से बचना चाहिए अपने बाएं, ज़रूरत पेश आए बाएं तरफ वो भी अपने कदम के नीचे, इसलिए कि बाएं तरफ जो बैठे या खड़े हैं या चल रहे हैं उनको तकलीफ ना हो और आपके कदम के नीचे जाएगा तो वो दब जाएगा और गंदगी भी किसी को महसूस नहीं होगी। और अबू दाऊद की वगैरह में एक रिवायत मनकूल है कि नबी सल्लम ने एक इमाम को नमाज के दौरान क़िबला की तरफ थूकने की वजह से अपनी इमामत की जिम्मेदारी से उसे माजूल कर दिया, यानी उसकी जिम्मेदारी से हटा दिया था, यानी उसकी इमामत ख़त्म कर दी गई थी। तो इससे मालूम होता है कि किबले की तरफ या फिर अपने दाने तरफ नमाज में या गैर नमाज में थूकने से इज्तनाब करना चाहिए। और थूकना ये एक गंदी चीज़ है, लोग इसको नापसंद भी करते हैं, तो गोया कि फरिश्ते हमारे दाने तरफ है तो उनके लिए हम ऐसा काम क्यों करें। और किबले की तरफ थूकने से बात आपके सामने वाज़े की कि अल्लाह की रहमत सामने से आती होती है, उसमें खलल पैदा हो जाता है। अगली रिवायत 192 नंबर की रिवायत है, और जो इससे पहले हदीस के रावी हज़रत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वही रावी है, उन्होंने कहा कान किरामुल आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सतरत बिही जानिब बैतिहा, के आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो है उनके पास एक फूल बूटे बने हुई एक चादर थी, यानी डिज़ाइन बनी हुई एक चादर थी जो उनके घर की जानिब पर्दा उससे किया गया था, यानी बांधी गई थी। फ़क़ाल रहा अन नबी सल्लम, तो उनके लिए नबी सल्लम ने फरमाया अमीती अन्ना किराम की हादा, के
ये चादर को हमारे सामने से हटा दो, चादर जो है इसको हमारे सामने से हटा दो। क्यों? فَإِنَّ لَا تَزَالُ تَصَاوِرُ تَعْرِضُ لِي فِي صَلَاتِي کے برابر ये जो तस्वीर इस पर बनी हुई है वो मेरे मुझसे यानी मेरे लिए आड़ बन रही है मेरी नमाज में, यानी मेरी नमाज में खुशोखुजू मुझसे दूर कर दे रही है और मेरे ध्यान उसकी तरफ चला जा रहा है। ये बुखारी शरीफ की रिवायत है और बुखारी मुस्लिम दोनों इत्तेफाक के साथ इस हदीस पर फ़ी क़िस्सती अनबीजानिया अबी जहम यानी अबी जहम की जानिब से जो एक ये एक चादर जो अनबीजानिया के किस्सा में भी इस तरह की एक रिवायत मनकूल है और इस तरह की बातें हैं। वफ़ी अल हतनी अन सलाती और उसी के अंदर एक अल्फाज और है फ़इन्नहा अल हतनी अन सलाती के ये चादर के अंदर जो ऊपर जो बनी हुई ये डिज़ाइन है वो मेरी नमाज में खलल पैदा कर दे रही है यानी मेरी नमाज में मुझे गफलत और मुझे गाफिल कर दे रही है। तो इस हदीस में एक बात मालूम हुई कि हमारे नमाज में हमारे सामने कोई ऐसी चीज़ अगर है जो हमारे नमाज में खलल पैदा करती है तो उसे हटा देना चाहिए। और दूसरी चीज़ नमाज पढ़ते हुए सामने सादी चीज़ हो, सिंपल चीज़ हो जो हमारी नज़र को खींचती ना हो। आजकल मस्जिद के अंदर सामने ऐसी डिज़ाइनें बनाई जाती है जो हमारी नज़रों को खींचती है, लाइटें लगाई जाती है। मैंने कई मस्जिदों में देखा कि ऐसी लाइटें, अभी गालिबन जुमरात को मैंने एक मस्जिद में नमाज़ पढ़ा रहा था, मैं मगरिबी की पढ़ाई ईशा की भी पढ़ाई और मगरिब में तो दिक्कत नहीं आई, ईशा में जो लाइट सामने जली हुई थी उस लाइट के अंदर तीन चार तरह की जो लाइटें होती है यानी कभी लाल हरी पीली इस तरह की लाइटें जला रखी थी जो हमारी नज़रों को खींच सकती है और हमारे नमाज में खलल पैदा कर सकती है। तो ऐसी लाइटों से बचना चाहिए, डिज़ाइनों से बचना चाहिए और ऐसी चीज़ों को हटा देना चाहिए। एक सौ तिरानवे नंबर की रवायत है وعن جابر بن سمرة رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لینتہین اقوام یرفعون ابصارهم الى السماء فی الصلاة او لا ترجع الیہم رواہ مسلم۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ جابر بن سمرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لینتہین اقوام یرفعون ابصارهم الى السماء فی الصلاۃ کہ مسلمان قوم نماز میں اپنی نظر آسمان کی جانب اٹھانے سے باز آ جائیں، یعنی مسلمانوں کو یہاں پر آگاہ کیا جا رہا ہے کہ آسمان نماز آسمان کی طرف نہ دیکھیں۔ اور آگے فرمایا اولا ترجع الیہم، اے ورنہ ایسا نہ ہو کہ پھر ان کی نظر آسمان کی طرف سے واپس نہ آئے، یعنی اللہ کے رب العالمین کہیں ایسا نہ کر دے ان کے ساتھ کہ وہ آسمان کی طرف بھی دیکھتے رہ جائے۔ گویا معلوم ہوا کہ نماز میں اوپر دیکھنا بھی منع ہے، نماز میں جہاں دیکھنا ہے سجدے کی جگہ پر دیکھنا ہے، نیچے دیکھنا ہے وہیں دیکھے، اوپر ادھر ادھر نہ، تاکہ اوپر نہ دیکھے۔ یہ مسلم شریف کی روایت ہے۔ اور انہا یعنی انہی سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں سے روایت اور الفاظ کے ساتھ ہے سمعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یقول کہ میں نے سنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے فرماتے ہوئے لا صلاۃ بحضرۃ الطعام کہ جب کھانا حاضر ہو تو نماز نہیں ہوتی یعنی نماز نہ پڑھیں، ولا وہو یدافعہ الاخبثان اور نہ اس وقت نماز پڑھے یہاں تک کہ پیشاب پاخانہ اگر لگا ہوا ہے تو اس سے فارغ ہو جائے۔ تو اس روایت کے تین باتیں ہیں، یہ پہلی روایت جو بیان کی مسلم شریف کے الفاظ اس کے اندر یہ ہے کہ آسمان طرف نہ دیکھا جائے، اور دوسری روایت کے اندر یہ بتلایا گیا ہے کہ اگر کھانا حاضر ہے تو پہلے کھانا کھا لیا جائے اس کے بعد نماز پڑھی جائے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر پیشاب پاخانہ لگا ہوا ہے تو نماز نہ پڑھے۔ محدثین کی اکثر جماعت نے اور بڑے بڑے جتنے بھی شارحین ہیں ان سارے کے سارے لوگوں نے اس نہی کو تحریم پر معمول کیا ہے۔ نہی کو تحریم پر معمول یعنی کہ اگر کھانا حاضر ہو اور نماز کی طرف انسان جا رہا ہے، بھوک لگی ہوئی ہے تو نماز نہ پڑھے، نماز اس وقت حرام ہو جائے گی، پہلے کھانا کھائے۔ دوسری بات کہ اگر پیشاب پاخانہ لگا ہوا ہو
تو اس وقت بھی نماز اس کے اوپر حرام ہو جائے گی، پہلے پیشاب پاخانہ سے فارغ ہو جائے اس کے بعد ہی نماز پڑھے۔ اگر نماز میں کھڑا ہو گیا، پیشاب پاخانہ پہ لگی ہو پہلے سے، نماز میں کھڑا ہو گیا تو اس کی نماز حرمت پر دلالت کرتے ہوئے اس کی نماز قابل قبول نہیں ہوگی، اس لیے کہ اس نے جان بوجھ کر ایسا کیا ہے کہ اس کو پیشاب پاخانہ لگا ہے اور وہ نماز میں کھڑا ہو گیا۔ ہوا خارج ہونے کی حاجت ہے لیکن وہ اپنے آپ کو روک کر کھڑا ہو جاتا ہے تو بڑی دقتیں آتی ہے، اور بیماریوں کا بھی جتنی بیماری کا سبب بنتا ہے یہی ساری چیزیں ہیں۔ آج اسٹون کی، آج کڈنی کا پرابلم اکثروں کو دیکھا جاتا ہے اور ڈائلسس کا معاملہ اکثروں کو ہوتا ہے، اللہ رحم کرے اور شفا دے۔ احمد آباد کے فیروز بھائی جو کافی متحرک ہے جماعت کے، اور کئی یعنی مرکزی جو مسجد ہے احمد آباد کی، اس کے صوبہ دعوت تبلیغ کے وہ ذمہ دار بھی ہے، ابھی ہاسپٹل میں، اور دونوں کڈنی ان کی فیل ہے، اللہ شفا کلیہ عطا فرمائے اور آسانی فرمائے۔ تو کڈنی کی اکثر بیماری جو آج کل یہ پیشاب کی روکنے کی وجہ سے عمومی طور پر ہونے لگی ہے، تو اس سے بچنا چاہیے۔ آخری روایت اس باب کی 194 نمبر کی روایت ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال التصاؤب من الشیطان، کہ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تصاؤب یعنی جمائی، آ کر کے جمائی جو لی جاتی ہے یہ شیطانی جانب سے ہے۔ فَإِذَا تَصَاءَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَكْذِمْ مَا اسْتَطَاعَ، کہ تم میں سے کسی کو اگر جمائی آتی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی طاقت کے بر، یکزم کہتے ہیں کہ دونوں ہونٹوں کو بند کر لیا جائے، اچھے سے بند کر لیا جائے، یا پھر اس کو چبایا جائے۔ دونوں شرح بیان کی گئی ہے کہ یا تو ہونٹوں کو اچھے سے بند کر لیا جائے یا پھر اس کو دانت سے چبایا جائے، اسی کو کہتے ہیں۔ تو یہ طریقہ بتلایا گیا ہے کہ نماز کی حالت میں اگر ہمیں جمائی آتی ہاں نہ کر دے، بہت سارے لوگ ہاں کر دیتے ہیں، یہ غفلت میں ہو جاتا ہے، لیکن تھوڑا سا انسان ہوشیار رہے اور جمائی آنے لگ جائے تو منہ بند کر لے یا چبائے، اگر یہ نہ ہو تو آخر میں ہاتھ رکھ کر کم سے کم روکنا چاہیے۔ پہلی فرصت میں منہ کو بند کرنے کی کوشش کریں، نہ ہو تو چبائے، اور اس کے بعد بھی نہ ہو تو ہاتھ رکھ کر کے اس کو روکنا چاہیے۔ اور ایک چیز مستطاع کہا گیا ہے، تو جتنی طاقت، اگر نہیں روک سکتے آپ تو اگر ہو جائے الگ بات ہے، لیکن پوری کوشش کرنا چاہیے اس کو روکنے کی۔ یہ شیطان جانب سے ہوتا ہے، اور ہاں کرنے سے شیطان خوش ہوتا ہے، یہ بھی بات شارحین نے کہی۔ اور ایک چیز کہ یہ سستی اور کاہلی، یہ ساری چیزیں سستی اور کاہلی وجہ سے ہوتی ہے، یا پھر اس کے کرنے وجہ سے انسان کے جسم کے اندر سستی آ جاتی ہے۔ اور ایک فطری چیز ہے، کوئی ایک انسان کو اگر جمائی آ رہی، دوسرے انسان جو اس کے بازو میں یا اس کے آس پاس ہے اس کو بھی جمائی آنے لگتی ہے، یا پھر جمائی کی بات آتی ہے تب بھی جمائی آنے لگتی ہے، یہ فطری چیز ہے۔ تو جو طریقہ بتلایا گیا ہے تو اس طریقے کے مطابق اس کو روکنے کی کوشش کریں۔ تو آج کے پورے درس کا خلاصہ یہ نکلا کہ نماز کے اندر جو ہمارے خشوع و خضوع کو ختم کرنے والی چیز ہے، ان ساری کی ساری چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے، اور نماز کے اندر خشوع و خضوع اختیار کرنا چاہیے، عاجزی ان کے ساتھ ساتھ نماز پڑھنا چاہیے، اور نماز کے اندر ذرا کپڑے وغیرہ کو سمیٹنا، کپڑے کو صحیح کرتے رہنا، پوری نماز کے اندر کپڑے بسل نہ آ جائے، اور یہ ساری چیزیں نماز میں خشوع و خضوع کے خلاف ہے، اور نماز میں بہت زیادہ دقتیں اس سے آ جاتی ہے، کوئی بال صحیح کر رہا ہے، کوئی داڑھی صحیح کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی ٹوپی پہن رہا ہے، اتار رہا ہے نماز، یعنی کئی طرح کی حرکتیں آج کل نماز میں نمازیوں کے درمیان دیکھنے ملتی ہے۔ کوئی اگر انگوٹھی ہاتھ میں پہنی اس کو کھیل رہا ہے، یا کوئی گھڑی پہنی گھڑی کو کھیل رہا ہے اس کو صحیح کر رہا ہے۔ یہاں تک دیکھا گیا کہ کچھ لوگ مسجد کے سامنے گھڑی دیکھ کر کے اپنی گھڑی کا ٹائم بھی سیٹ کرتے ہیں۔ نماز کے اندر دیکھا گیا ہے بہت سارے نوجوانوں کو جن کے اندر جہالت زیادہ ہوتی ہے، وہ سامنے مسجد کی گھڑی سے اپنی گھڑی کو نماز کے اندر صحیح کر رہے ہیں، ایسا بھی نہیں نماز کے بعد یا نماز سے پہلے کر لیں، چاروں نماز میں اس گھڑی صحیح کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں انتہائی جہالت پر محمول ہے اور خشوع خضوع کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں خشوع خضوع کے ساتھ نماز کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو حق ہے اس حق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہماری نماز کو قبول فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔